رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع مل گئی کہ حوازن اور ثقیف کے قبیلوں کے ساتھ دوسرے قبیلوں کے ہزاروں لوگ اوطاس کے قریب خیمہ زن ہیں اور ان کا ارادہ مکہ پر حملہ کرنے کا ہے اور وہ کوچ کرنے والے ہیں۔ تاریخ میں اس شخص کا نام نہیں ملتا جس نے اوطاس میں اس متحدہ لشکر کو دیکھا اور یہ بھی معلوم کر لیا تھا کہ لشکر کا ارادہ کیا ہے۔ مورخین نے اتنا ہی لکھا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قبل از وقت غیر قبیلوں کے اجتماع کی خبر مل گئی تھی۔ ان مورخین کے مطابق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش اور کوشش یہ تھی کہ جنگ و جدل سے گریز کیا جائے اور ان غیر مسلموں کو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور مسلمانوں کو دشمن سمجھتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف سازشیں تیار کرتے رہتے تھے انہیں خیر سگالی اور بھائی چارے کے پیغام دیے جائیں۔ اس خواہش اور کوشش کے علاوہ جنوری 630 عیسوی میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لڑنے کی پوزیشن میں نہیں تھے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے کو چند ہی دن پہلے اپنی تحویل میں لیا تھا اور شہر کے انتظامات میں مصروف تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مشورے دیے گئے کہ شہری انتظامات کو ملتوی کر کے دفاعی انتظامات کی طرف فوری توجہ دی جائے اور دشمن کے حملے یا محاصرے کا انتظار کیا جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ دینے والوں سے یہ کہہ کر ان کا مشورہ مسترد کر دیا کہ ہم یہاں دفاعی مورچے بنا کر اس میں بیٹھ جائیں اور جب دشمن کو یہ خبر ملے کہ ہم بیدار ہیں اور قلعہ بند ہو کر بیٹھ گئے ہیں تو دشمن مکہ سے کچھ دور خیمہ زن ہو کر اس انتظار میں بیٹھ جائے کہ ہم دفاع میں ذرا سی کوتاہی کریں اور وہ شہر کو محاصرے میں لے لے یا سیدھی یلغار کر دے تو یہ دشمن کو دعوت دینے والی بات ہوگی کہ مسلسل خطرہ بن کر ہمارے سروں پر بیٹھا رہے۔ قبیلہ قریش میں جو حیثیت کبھی خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ولید کو حاصل تھی ویسا ہی دبدبہ مالک بن عوف کا اپنے قبیلے پر تھا۔ ہم نے بہت کھا لیا، مالک بن عوف نے رقص روکا اور میزبانوں اور مہمانوں سے خطاب کیا، ہم شراب کے مٹکے خالی کر چکے ہیں، ہم تھرکتی ہوئی جوانیوں سے لطف اندوز ہو چکے ہیں، یا ہمارے مہمانوں نے یہ نہیں سوچا کہ یہ ضیافت اور جشن کی تقریب کیا ہے؟ میں نے تمہیں کوئی خوشی منانے کے لیے اکٹھا نہیں کیا، اے اہل حوازن میں نے تمہاری غیرت کو جگانے کے لیے تمہیں اپنے ہاں بلایا ہے۔ حوازن کی غیرت سوئی کب تھی مالک بن عوف؟ قبیلہ حوازن کے ایک سردار نے کہا، بتا ہماری غیرت کو کس نے للکارا ہے؟ مسلمانوں نے، مالک بن عوف نے کہا، محمد نے۔ کیا تم محمد کو نہیں جانتے؟ کیا تم بھول گئے ہو اس محمد کو جو اپنے چند ایک ساتھیوں کے ساتھ مکے سے بھاگ کر یثرب چلا گیا تھا؟ جانتے ہیں، دو تین آوازیں اٹھیں، اچھی طرح جانتے ہیں، وہ اپنے آپ کو خدا کا نبی کہتا ہے، ہم اسے نبی نہیں مانتے۔ ایک اور آواز اٹھی، کوئی نبی ہوتا تو ہم میں سے ہوتا، جو اہل ثقیف ہیں، حوازن کے قبیلے سے ہوتا، وہ نبی ہے یا نہیں؟ مالک بن عوف نے کہا، میں تمہیں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جس مکہ سے محمد بھاگا تھا اس مکہ کا اب وہ حاکم ہے، مکہ میں اس کا حکم چلتا ہے اور اس کی جنگی طاقت بڑھتی جا رہی ہے، قبیلہ قریش اس کے آگے ہتھیار ڈال چکا ہے اور اس کے مذہب کو قبول کرتا چلا جا رہا ہے، ابو سفیان، اکرمہ اور صفوان جیسے جابر جنگجو محمد کا مذہب قبول کر چکے ہیں، خالد بن ولید نے پہلے ہی یہ نیا مذہب قبول کر لیا تھا، مسلمانوں نے مکے میں تمام بت توڑ ڈالے ہیں۔ اہل قریش کو اپنی غیرت اور اپنے مذہب کا پاس ہوتا تو وہ اپنی تلواریں اپنے پیٹوں میں گھونپ دیتے۔ کسی اور نے کہا، اب ستاروں سے دھرا یہ آسمان دیکھے گا حوازن اور ثقیف کو اپنی غیرت کا کتنا پاس ہے۔ مالک بن عوف نے کہا، کیا تو یہ چاہتا ہے کہ ہم میں سے کوئی محمد کو قتل کر دے؟ قبیلہ حوازن کے ایک سردار نے کہا، اگر تو یہی کہنا چاہتا ہے تو یہ کام میرے سپرد کر، اب محمد کو قتل کر دینے سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ مالک بن عوف نے کہا، اسے قتل کر دو گے تو اس کے پیروکار اسے اپنے دلوں میں زندہ رکھیں گے، ان کی تعداد اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ اب وہ ایک آدمی کے قتل سے اس کے راستے سے نہیں ہٹیں گے جس پر انہیں ڈال دیا گیا ہے۔
اس دور کے مختلف تحریروں سے صاف پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اصول وضع کیا اور مسلمانوں کو ذہن نشین کرایا تھا کہ دشمن اگر اپنے گھر بیٹھ کر ہی للکارے تو اس کی للکار کا جواب ٹھوس طریقے یعنی عملی طریقے سے دو۔ دوسرا یہ کہ دشمن کی نیت اور اس کے عزائم کا علم ہو جائے تو اپنی سرحدوں کے اندر بیٹھ کر اس کا انتظار نہ کرتے رہو، اس پر حملہ کر دو۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو تیسرا اصول یہ دیا کہ ہر وقت تیاری کی حالت میں رہو اور دشمن کو احساس دلا دو کہ وہ تمہیں للکارے گا یا تمہارے لیے خطرہ بننے کی کوشش کرے گا تو تم بجلی کی طرح اس پر کوندو گے۔ نہیں نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ مالک بن عوف اپنے خیمے میں غصے سے بار بار زمین پر پاؤں مارتا اور کہتا تھا، وہ اتنی جلدی کس طرح یہاں تک پہنچ سکتے ہیں؟ کیا ہم اپنے ساتھ غداروں کو بھی لائے تھے جنہوں نے محمد کو بہت دن پہلے خبر کر دیا تھا کہ ہم آ رہے ہیں؟ خود جا کر دیکھ لے مالک، بوڑھے درید بن سما نے کہا، اپنی آنکھوں سے دیکھ لے، اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں تو اپنے دیوتا لات کو دھوکہ دے رہا ہوں۔ اس آدمی نے کہا جو دیکھ کر آیا تھا کہ مسلمانوں کا ایک لشکر جس کی تعداد کم و بیش 10,000 تھی، انہیں ان کے قریب آ کر پڑاؤ کیے ہوئے تھا۔ اس نے کہا انہوں نے خیمے نہیں گاڑے، وہ تیاری کی حالت میں ہیں، اور یہ بھی جھوٹ نہیں کہ اس لشکر کا سپہ سالار خود محمد ہے۔ مالک بن عوف غصے سے باولا ہوا چلا جا رہا تھا، وہ مسلمانوں پر اچانک ٹوٹ پڑنے چلا تھا۔ اس نے اوتاس سے مکہ کی طرف پیش قدمی کا حکم دے دیا تھا، مگر اسے اطلاع ملی کہ مسلمان اپنے رسول کی قیادت میں اس کی جمعیت سے تھوڑی ہی دور حنین کے گرد و نواح میں آ گئے ہیں اور مقابلے کے لیے تیار ہیں۔ غصہ تیری عقل کو کمزور کر رہا ہے مالک، درید نے اس سے کہا، اب محاصرے اور یلغار کو دماغ سے نکال اور اس زمین سے فائدہ اٹھا جس پر مسلمانوں سے تیرا مقابلہ ہوگا۔ تو اچھی چالیں سوچ سکتا ہے، دشمن کو دھوکہ دے سکتا ہے، تجھ میں جرات ہے، پھر تو کیوں پریشان ہو رہا ہے؟ میں تیرے ساتھ ہوں۔ میں تجھے ایک بار پھر کہتا ہوں کہ حوازن کے لوگوں نے اپنی عورتوں اور اپنے بچوں اور اپنے مویشیوں کو ساتھ لا کر اچھا نہیں کیا۔ آ میرے ساتھ حنین کی وادی کو دیکھ۔ وہ دونوں اس علاقے کو دیکھنے چل پڑے جہاں لڑائی متوقع تھی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مجاہدین کی جو فوج تھی اس کی تعداد 12,000 تھی۔ اس نفری میں مکہ کے 2,000 ایسے افراد تھے جنہیں اسلام قبول کیے ابھی چند ہی دن ہوئے تھے۔ بعض صحابہ اکرام ان 9 مسلموں پر بھروسہ کرنے پر آمادہ نہیں تھے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے اللہ پر بھروسہ تھا۔ ابو سفیان، اکرمہ اور صفوان بھی 9 مسلم تھے۔ یہ تینوں سرداری اور سالاری کے رتبوں کے افراد تھے جن کا 9 مسلم قریش پر اثر و رسوخ بھی تھا، لیکن دیکھا یہ گیا کہ یہ سب اپنی مرضی سے اس لشکر میں شامل ہوئے تھے۔ ایک مورخ نے لکھا ہے کہ ان تینوں نے مجاہدین کے لیے کم و بیش 100 زرہ بکتر دیے تھے۔ یہ لشکر 27 جنوری 630 عیسوی کی صبح مکہ سے روانہ ہوا اور 31 جنوری کی شام حنین کے گرد و نواح میں پہنچ گیا۔ کوچ برق رفتار تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا کہ قبیلہ حوازن اور قبیلہ ثقیف لڑنے والے قبیلے ہیں اور ان کے قائد درید اور مالک جنگی فہم و فراست اور چالوں سے بخوبی واقف ہیں اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر اول میں جن 700 مجاہدین کو رکھا وہ بنو سلیم کے تھے اور ان کے کمانڈر خالد بن ولید تھے۔ حنین ایک وادی ہے جو مکہ سے 11 میل دور ہے۔ بعض جگہوں پر یہ وادی 7 میل چوڑی ہے، کہیں اس کی چوڑائی اس سے بھی کم ہے، اور حنین کے قریب جا کر وادی کی چوڑائی کم ہوتے ہوتے بمشکل 2 فرلانگ رہ جاتی ہے۔ یہاں سے وادی کی سطح اوپر کو اٹھتی ہے، یعنی یہ چڑھائی ہے۔ آگے ایک درہ نما راستہ ہے جو دائیں بائیں مڑتا ایک اور وادی میں داخل ہوتا ہے۔ اس وادی کا نام نخلۃ الیمانیہ ہے۔ راستہ خاصا تنگ ہے۔ مسلمانوں نے اپنے جاسوسوں کی آنکھوں سے دیکھا کہ قبیلوں کی متحدہ فوج ابھی اوتاس کے قریب خیمہ زن ہے، مگر جاسوس رات کی تاریکی میں نہ جھانک سکے نہ انہوں نے ضرورت محسوس کی کہ رات کو بھی دیکھ لیتے کہ دشمن کوئی نقل و حرکت تو نہیں کر رہا۔ دن کے دوران متحدہ قبیلوں کے کیمپ میں پیش قدمی کی تیاریوں کے کوئی آثار نظر نہ آئے۔ کیمپ پر مردنی سے چھائی ہوئی تھی، کوئی سرگرمی نہیں تھی۔ 1 فروری 630 عیسوی کی سحر
مجاہدین نے اوتاس کی طرف پیش قدمی کی۔ اسکیم یہ تھی کہ دشمن کے کیمپ پر یلغار کی جائے گی، امید یہی تھی کہ دشمن کو بے خبری میں جا لیں گے۔ پیش قدمی مکمل طور پر منظم تھی، ہر اول میں بنو سلیم کے مجاہدین تھے جن کے قائد خالد بن ولید تھے۔ اس حیثیت میں خالد رضی اللہ تعالیٰ سب سے آگے تھے۔ اسلامی فوج کی نفری تو 12,000 تھی، لیکن اس باقاعدہ فوج کے ساتھ ایک بے قاعدہ فوج بھی تھی جس کی نفری 20,000 تھی۔ یہ مکہ اور گرد و نواح کے لوگ تھے جو فوج کی مدد کے لیے ساتھ آئے تھے۔ یہ واقعہ قابل ذکر ہے، اتنا زیادہ لشکر دیکھ کر بعض صحابہ اکرام نے بڑے فخر سے کہا، کون ہے جو ہمیں شکست دے سکتا ہے؟ دو مورخین نے لکھا ہے کہ اس فخر میں تکبر کی جھلک بھی تھی۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ اسلامی لشکر کے آگے تھے۔ وہ وادی حنین کے تنگ راستے میں داخل ہوئے تو صبح طلوع ہو رہی تھی۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور رفتار تیز کر دی۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ جوشیلے جنگجو تھے اور جارحانہ قیادت میں یقین رکھتے تھے۔ وہ جب مسلمان نہیں ہوئے تھے تو قریش کے سردار اعلی ابو سفیان سے انہیں سب سے بڑی شکایت یہ تھی کہ وہ انہیں کھل کر لڑنے نہیں دیتے تھے۔ ان کے قبول اسلام کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عسکری قیادت میں وہ جذبہ دیکھا تھا جو انہیں پسند تھا۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قبول اسلام سے پہلے اکرمہ سے کہا بھی تھا کہ میرے عسکری جذبے اور میدان جنگ میں جارحانہ انداز کی قدر صرف مسلمان ہی کر سکتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عسکری اہلیت اور قابلیت کی جو قدر کی تھی، اس کا ثبوت یہ تھا کہ وہ اتنے بڑے لشکر کے ہر اول کے کمانڈر تھے۔ صبح طلوع ہو رہی تھی جب خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ولید کا ہر اول دستہ گھاٹی والے تنگ راستے میں داخل ہوا۔ اچانک زمین اور آسمان جیسے پھٹ پڑے ہوں۔ حوازن، ثقیف اور دیگر قبیلوں کے متحد فوج کے نعرے گھٹاؤں کی گرج اور بجلیوں کی کڑک کی طرح بلند ہوئے اور موسلا دھار بارش کی طرح تیروں کی بوچھاڑیں آنے لگیں۔ یہ تیر دائیں بائیں کی چٹانوں اور ٹیکروں سے آ رہی تھی، یہ دشمن کی گھات تھی۔ مالک بن عوف اور درید بن سما نے دن کے وقت اپنے کیمپ میں کوئی سرگرمی ظاہر نہیں ہونے دی تھی۔ ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے یہ جنگی کیمپ میں نہیں کسی قافلے کا پڑاؤ ہے۔ شام کے بعد مالک بن عوف اپنی فوج کو حنین کے تنگ راستے پر لے گیا اور تیر اندازوں کو دونوں طرف چھپا کر بٹھا دیا۔ تیروں کی بوچھاڑیں اچانک بھی تھیں اور بہت زیادہ بھی۔ مجاہدین کے گھوڑے تیر کھا کے بے لگام ہو کر بھاگے۔ جو سوار تیروں سے محفوظ رہے وہ بھی پیچھے کو بھاگ اٹھے۔ تیروں کی بوچھاڑیں اور تند تیز ہو گئیں، گھوڑے بھی بے قابو اور سوار بھی بے قابو ہو گئے۔ بھگدڑ مچ گئی، مت بھاگو۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ بن ولید تیروں کی بوچھاڑوں میں کھڑے چلا رہے تھے، پیٹھ نہ دکھاؤ، مقابلہ کرو، ہم دشمن کو۔ گھوڑوں اور سواروں کی بھگدڑ ایسی تھی کہ خالد بن ولید کی پکار کسی کے کانوں تک پہنچتی ہی نہیں تھی۔ کوئی یہ دیکھنے کے لیے بھی نہیں رکتا تھا کہ خالد رضی اللہ تعالیٰ کے جسم میں کتنے تیر اتر گئے ہیں، اور وہ پیچھے ہٹنے کے بجائے وہیں کھڑے اپنے دستے کو مقابلے کے لیے للکار رہے ہیں۔ وہ آخری بھگدڑ کے ریلے کی زد میں آ گئے اور ان کے دھکوں سے یوں دور پیچھے آ گئے جیسے سیلاب میں بہ گئے۔ جب بھگدڑ کا ریلا گزر گیا تو خالد رضی اللہ تعالیٰ اتنے زخمی ہو چکے تھے، گھوڑے سے گر گئے اور بے ہوش ہو گئے۔ ہر اول کے پیچھے اسلامی فوج آ رہی تھی، اس کے رضاکاروں کا بے قاعدہ لشکر بھی تھا۔ ہر اول کا دستہ بھاگتا دوڑتا پیچھے کو آیا تو فوج میں بھی بھگدڑ مچ گئی۔ ہر اول کے بہت سے آدمیوں کے جسموں میں تیر پیوست ہو گئے اور ان کے کپڑے خون سے لال ہو گئے۔ گھوڑوں کو بھی تیر لگے ہوئے تھے۔ مالک بن عوف کی فوج کے نعرے جو پہلے سے زیادہ بلند ہو گئے تھے سنائی دے رہے تھے۔ یہ حال دیکھ کر اسلامی فوج بکھر کر پیچھے کو بھاگی۔ بعض مورخین نے لکھا ہے کہ وہ قریش جو بے دلی سے مسلمان ہوئے تھے اور اسلامی فوج کے ساتھ آ گئے تھے، انہوں نے اس بھگدڑ کو یوں بڑھایا جیسے جلتی میں تیل ڈالا جاتا ہے۔ وہ نہ صرف بھاگے بلکہ انہوں نے خوف و ہراس پھیلایا۔ انہیں ایک خوشی تو یہ تھی کہ لڑائی سے بچے، اور دوسری یہ کہ مسلمان بھاگ نکلے ہیں اور انہیں شکست ہوئی ہے۔ مسلمانوں کی کچھ نفری وہیں جا پہنچی جہاں سے چلی تھی۔ اس جگہ کو فوجی اڈہ بنایا گیا تھا۔ زیادہ تعداد ان مسلمانوں کی تھی جنہوں نے پیچھے ہٹ کر ایسی جگہوں پر پناہ لے لی جہاں چھپا جا سکتا تھا، لیکن وہ چھپنے کے لیے بلکہ چھپ کر یہ دیکھنے کے لیے وہاں رکے تھے کہ ہوا کیا ہے اور وہ دشمن کہاں ہے
जिससे डर कर पूरी फौज भाग उठी है। वहाँ तो हालत ये हो गई थी कि भागते हुए ऊंट और घोड़े एक दूसरे से टकरा रहे थे और प्यादे उनके दरमियान आकर कुचले जाने से बचने के लिए हर तरफ भाग रहे थे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी फौज की ये हालत देखी तो आप भागने वालों के रास्ते में खड़े हो गए। आपके साथ 9 सहाबा इकराम थे जिनमें 4 काबिले जिक्र हैं, हजरत उमर, हजरत अब्बास, हजरत अली और हजरत अबू बकर। मुसलमानों, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलंद आवाज में ललकारना शुरू कर दिया, कहाँ जा रहे हो? मैं इधर खड़ा हूँ, मैं जो अल्लाह का रसूल हूँ, मुझे देखो, मैं मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह यहाँ खड़ा हूँ। मुसलमान हुजूम के करीब से भागते हुए गुजरते जा रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज शोर में दब कर रह गई थी। खालिद रजी अल्लाह तआला बिन वलीद कहीं नजर नहीं आ रहे थे, वो आगे कहीं बेहोश पड़े थे। इतने में कबीले हवाजिन के कई आदमी ऊँटों और घोड़ों पर सवार भागते हुए मुसलमानों के ताकुब में आए। उनके आगे एक चतर सवार था जिसने झंडा उठा रखा था। हजरत अली रजी अल्लाह तआला ने एक मुसलमान को साथ लिया और उस शुतर सवार अलम बरदार के पीछे दौड़ पड़े। करीब जाकर हजरत अली ने उसके ऊंट की पिछली टांगों पर तलवार का वार करके टांगे काट दी। ऊंट गिरा, सवार भी गिर पड़ा। हजरत अली रजी अल्लाह तआला ने उसके उठते उठते उसकी गर्दन साफ काट दी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक टेकरी पर जा खड़े हुए। दुश्मन के किसी आदमी की ललकार सुनाई दी, वो रहा मोहम्मद, कत्ल कर दो। तारीख में इन आदमियों को कबीले सकीफ में लिखा गया है जो अपने आदमी की ललकार पर उस टेकरी पर चढ़ने लगे जिस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े थे। सहाबा इकराम जो आपके साथ थे उन आदमियों पर टूट पड़े। मुख्तसर से मौके में वो सब भाग निकले, उनमें से कोई भी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक न पहुंच सका। मैं मालिक बिन औफ से शिकस्त नहीं खाऊंगा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, वो इतनी आसानी से कैसे फतह हासिल कर सकता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी फौज को बिखरते और भागते तो देख ही लिया था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुश्मन को भी देख रहे थे बल्कि दुश्मन को ज्यादा देख रहे थे। आपकी अस्करी हिस्स ने महसूस कर लिया कि मालिक बिन औफ अपने पहले भरपूर और कामयाब वार पर इस कदर खुश हो गया है कि उसे अगली चाल का ख्याल ही नहीं रहा। वो इस्लामी फौज की भगदड़ और अफरा तफरी की पसपाई से फायदा नहीं उठा रहा था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तवक्के थी कि मालिक बिन औफ की मुत्तहिदा फौज मुसलमानों के ताकुब में आएगी, लेकिन ताकुब में दुश्मन के जो आदमी आए थे वो तादाद में थोड़े और गैर मुनज्जम थे। इसके अलावा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हर अव्वल दस्ते को पीछे आते भी देख लिया था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मालूम भी किया कि हर अव्वल के कितने आदमी शहीद और जख्मी हुए। आपको बताया गया कि कई आदमी मुजाहिदीन के घोड़ों और ऊँटों से जख्मी हुए हैं, शहीद एक भी नहीं हुआ। उससे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये राय कायम की कि ये दुश्मन तीरंदाजी में अनाड़ी है और जल्दबाज भी है, इतनी ज्यादा तीरंदाजी किसी को जिंदा न रहने देती। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पास खड़े सहाबा इकराम पर नजर डाली। आपकी नजरें हजरत अब्बास पर ठहर गई। हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला की आवाज गैर मामूली तौर पर बुलंद थी, वो बहुत दूर तक सुनाई देती थी। जिस्म के लिहाज से भी हजरत अब्बास कवी हैकल थे। अब्बास, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, तुम पर अल्लाह की रहमत हो, मुसलमानों को पुकारो, उन्हें यहाँ आने के लिए कहो। ए अंसार, हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला ने इंतहाई बुलंद आवाज में पुकारना शुरू किया, ए अहले मदीना, ए अहले मक्का, आओ अपने रसूल के पास आओ। हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला कबीलों के और आदमियों के नाम ले लेकर पुकार रहे थे और कह रहे थे कि अपने रसूल के पास, अपने अल्लाह के रसूल के पास आओ। सबसे पहले अंसार आए, उनकी तादाद मामूली थी, लेकिन एक को देखकर दूसरा आता चला गया। मक्के के कुछ दूसरे कबीलों के लोग भी आ गए, उनकी तादाद 100 हो गई। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि कबीले हवाजिन के बहुत से आदमी पसपा हुए मुसलमानों की तरफ दौड़े आ रहे थे। आपने इन 100 मुजाहिदीन को दुश्मन की इन आदमियों पर हमला करने का हुक्म दिया। मुजाहिदीन इनके अकब से उन पर टूट पड़े। हवाजिन के आदमी बौखला गए और मुकाबले के लिए संभलने लगे, लेकिन मुजाहिदीन ने उन्हें संभलने की मोहलत न दी। उनमें से बहुत से भाग निकले, उनके जख्मी और हिलाक होने वाले पीछे रह गए। वो तो अचानक ऐसे हालात पैदा हो गए थे कि मुजाहिदीन में भगदड़ मच गई थी, वरना वो हमेशा अपने से कई गुना ज्यादा दुश्मन से लड़े और फातेह और कामरान रहे थे। उन्होंने देखा कि अब्बास रजी अल्लाह तआला की पुकार पर मुसलमान रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर इकट्ठा हो रहे हैं और दुश्मन मुसलमानों के छोटे से गिरोह के जवाबी हमले को भी बर्दाश्त नहीं कर सका। और उन्होंने ये भी देखा कि हवाजिन और सकीफ उनके ताकुब में नहीं आ रहे, तो कई हजार मुजाहिदीन वापस आ गए।
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں فوراً منظم کیا اور دشمن پر حملے کا حکم دے دیا۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ولید لاپتہ تھے، کسی کو ہوش نہیں تھا کہ دیکھتا کون لاپتہ ہے اور کون کہاں ہے۔ وہی تنگ گھاٹی جہاں مجاہدین پر قہر ٹوٹا تھا، اب متحدہ قبائل کے لیے موت کی گھاٹی بن گئی تھی۔